السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحفہ یا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کربلا مولا، بین الحرمین، ایام محرم، اہل بیت علیہم السلام کی عزاداری و سوگواری و تعزیت و تسلیت پیش کرنے کے دن. آئیے کربلا مولا کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں. السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہرا سیدات نساء العالمین وعلى الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس يا ابن امير المؤمنين وابن قاتل المشركين المطيع لله ولرسوله ولامير المؤمنين والحسن والحسين السلام عليك يا قطيع الكفين السلام عليك يا قمر بني هاشم السلام عليك يا باب الحوائج
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا معلیٰ کی پاک دھرتی میں آپ سب کی خدمت عالیہ میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں. جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ آج 14 محرم الحرام 1444 ہجری ہے اور 13 اگست 2022 عیسوی ہے. ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 928 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہم السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. آج ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے انشاءاللہ موجود رہیں گے نوحا خان محمد ظہیر بھیمانی صاحب کراچی پاکستان سے، اور نوحا خان سید عدن مہدی نقوی صاحب لاہور پاکستان سے، اور شاعر و نوحا خان سید محمد ابو طالب، جن کا تخلص جو ہے طالب الہ آبادی ہے، الہ آباد ہندوستان سے ہیں، مقیم ہیں مسقط عمان میں، جو کہ فرزند ہیں شاعر اہل بیت علیہم السلام جناب ضمیر صاحب الہ آبادی صاحب کے. اللہ تبارک و تعالی کا جتنا بھی شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں ذکر اہل بیت علیہم السلام کے لیے چند اور لحظے عنایت فرمائے، اتنا ہی کم ہے. شکر کرنا چاہیے، ہر حال میں شکر کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرنے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، اور کائنات کی سب سے بڑی نعمت اہل بیت علیہم السلام کی ولا ہے، جس کا تقاضا ذکر اہل بیت علیہم السلام ہے، فکر اہل بیت علیہم السلام ہے، ترویج مذہب و فکر و شعور اہل بیت علیہم السلام ہے، اور محبت اور ایثار محبان اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ ہے. یہ سب اہل بیت علیہم السلام کی محبت کے لوازم ہیں، اور محب اہل بیت علیہم السلام کی بیماری کی حالت میں اس کی تیمارداری، اس کی وفات پر اس کی تسلیت و تعزیہ داری اور اس کی سوگواری، اور اس کے لیے فاتحہ پڑھنا ہے. اور اگر کسی کے گھر میں خوشی ہو تو اس کے اندر خوش ہونا اور اس کو مبارکبادی پیش کرنا، یہ سب لوازم ہیں اہل بیت علیہم السلام کی محبت کے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس بات پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں عاقل امام، شریف امام، منصوص من اللہ امام، اپنی طرف سے معین کردہ امام عطا فرمائے. دین اللہ کا ہے. جس طریقے سے نبی کو کسی کو حق حاصل نہیں کہ اپنی جانب سے معین کرے، خواہ وہ شورا ہو، خواہ وہ اجماع ہو، خواہ وہ لوگوں کا چن لینا ہو، کسی کا بھی ایسا نہیں ہے. تو اسی طریقے سے اللہ کے طرف سے امام کا بھی یہی حق ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں نوحا خان محمد ظہیر بھیمانی صاحب کراچی پاکستان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جاوید صاحب، کیسے طبیعت آپ کی؟ کرم ہے، مولا کا احسان ہے. یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام کی مدد، اور تمام ہی آپ کے ناظرین کو سلام علیکم یا علی مدد. اور میں بہت شکر گزار ہوں ایک عرصے کے بعد آپ کے چینل پر حاضری کا موقع ملا ہے، اور مومنین کو جو ہے وہ ذکر اہل بیت سے ہم منور کریں گے. مولا آپ کو سلامت رکھے، عنایت فرمائیے گا. کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا، کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا. زینب تیرا شبی ہے، پیمبر نہیں رہا. کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا، کیسے سناؤں قاصد صغریٰ کو یہ خبر، رن میں شہید ہو گیا کڑیل جوان پسر. صغریٰ تیرا جوان برادر نہیں رہا، کیسے کہیں
حسین کے اکبر نہیں رہا، تا زندگی رباب نہ اب چین پائے گی، بیٹھی رہے گی دھوپ میں جھولا جھولا پائے گی، رونے کو دکھیا رہ گئی اصغر نہیں رہا، کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا، میں جی کے کیا کروں میرا گھر بار لٹ گیا، کس سے تھا حوصلہ تو میرا بھائی گیا، وہ جری وہ دلاور نہیں رہا، کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا، نرغے میں عشقیا کے ہیں دل بندے سیدہ، دن ہو گیا تمام ہے یہ وقت عصر کا، باحس عطا حسین کا لشکر نہیں رہا، کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا، آپ سمجھنا پڑیا بسم اللہ، ابھی وہی مزاج ہے نسل یزید کا، ابھی وہی محب ہے تعصب کا سلسلہ، ہے فرد کے ہاتھ میں پتھر نہیں رہا، کیسے کہیں حسین کے اکبر نہیں رہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم، کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں گے؟ نہیں، جیسا آپ حکم کریں سرکار، بسم اللہ بسم اللہ، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہر تماچے پہ سکینہ نے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل ہے مارا بابا، مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے، مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے، میں نے سرشمر سے مانگا جو تمہارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل ہے مارا بابا، وہ جو دریا اپنے تحفے میں مجھے بخشے تھے، وہ جو دریا اپنے
تحفے میں تجھے بکے تھے، ان کو بے درد سے ظالم نے اتارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، ہر تماچے پہ سکینہ نے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا، جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا، اللهم صل على محمد و آل محمد، معجل فرجهم، صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے، صدا آباد رہیں آپ کی نسلیں، صدا آباد رہے آپ کا خاندان معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحا خان محمد زہیر بہمانی صاحب کراچی پاکستان سے، خداوند متعال آپ پر رحمت ذکر فراوان اور ارزان رکھے، صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ ایام عزا ہیں، اور امام حسین علیہ السلام کی عزا کائنات کی وہ بڑی عزا ہے جس عزا میں خدا کی خدائی سب عزادار ہے، اور یہ عزاداری دنیا اور آخرت میں نعمت اور رحمت لانے کا سبب ہے، اور حق گوئی کا ساتھ دینے، سچائی کا ساتھ دینے اور مظلوم کے ساتھ رہنے کا ایک پیمان ہے، اور شرافت کو اپنے خاندان اور اپنی نسلوں کے لیے اجاگر کرنے کا سبب ہے، اور ظالم اور بد کردار اور ناہنجار رئیس اور حکمران اور خلیفہ سے بچنے کا ایک اعلان ہے، اور حق گوئی اسی میں ہے کہ انسان حق کے ساتھ رہے اور ناخلف انسان سے محفوظ رہے۔ لہذا انسانیت ناخلف شخص کے ساتھ نہیں ہوتی، اس لیے لفظی طور پر تو انسان کہا جاتا ہے، لیکن انسانیت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کچھ قواعد و اقدار معین کیے ہیں جو اسلام ہمیں بتاتا ہے۔ اسلام سے جو شخص دور ہو جائے اس شخص سے دور ہو جانا چاہیے، اور اسلام حقیقی وہی ہے جہاں پر اللہ کی توحید، نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور امام کی امامت کا اقرار ہو، کیونکہ اسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے معین کرنا ہے، اور وہ معین شدہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ولیوں کی صورت میں بھی بیان کیا، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون کی صورت میں، کہ ولی تین ہیں، اللہ اس کا رسول اور ان کے وہ ولی جو رکوع کی حالت میں زکوٰۃ دے چکے ہیں، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے بھی کہلوایا، جسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خلفاء من بعدی اثنا عشر کلہم من بنی ہاشم کی صورت میں فرمایا کہ میرے بعد 12 خلفاء ہوں گے جو کہ سب کے سب بنی ہاشم سے ہوں گے، کسی بنی ہاشم کے علاوہ خلیفہ کا نظریہ مذہب اہل بیت علیہ السلام میں نہیں پایا جاتا، اور مذہب اہل بیت علیہ السلام میں امام وہی ہوتا ہے جو منصوص من اللہ ہوتا ہے، جو صاحب معجزات و کرامات ہوتا ہے، ہر حال اور ہر کیفیت میں ہر کسی سے افضل ہوا کرتا ہے، اپنا وقت ہو یا بعد کا وقت ہو ہر کسی سے افضل ہوتا ہے امام۔ امام کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ ہر چیز میں ہر کسی سے افضل ہو، جو چیز اس زمانے میں ضرورت ہو، افضلیت کی شرط ہو، وہ اس زمانے میں بھی معصوم علیہ السلام کے پاس افضل ترین ہو وہ، اور آنے والے زمانوں میں بھی ان سے بہتر کوئی نہ ہو سکتا ہو، چاہے وہ علم ہو، استعداد ہو، قوت ہو، فکر ہو، علم ہو، عقل ہو، شعور ہو، تبلیغ ہو، کچھ بھی ہو جائے، جو چیز سوچ سکتے ہیں آپ سوچ لیجئے، اس میں معصوم امام علیہ السلام کا ان سب چیزوں میں افضل ہونا لازمی ہے۔ لہذا جب تک دوسری کال ملائی جاتی ہے ہم آپ کے حضور کچھ اور بیان کر دیتے ہیں۔ بہرحال کچھ میسیجز شو ہو رہے تھے جو کہ اس وقت، ہاں جی، تو ہمارے ساتھ جو
سعید احمد صاحب نے گریے کی موجود بنا کر بھیجی ہیں اور ہائے ہائے بھی لکھ کر بھیجا، پھر التماس دعا لکھ کر بھیجا، زوہا عباس نے ہایا بی بی لکھ کر بھیجا، ہائے بی بی لکھ کر بھیجا اور اس طریقے سے اپنی محبت کا اظہار کیا مومنین نے. لہذا جو اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والے ہیں ان کی طرف سے بھی ہمیں کچھ نہ کچھ موصول ہوتا ہی رہتا ہے، لہذا اسی کیفیت کے اندر ہم آگے بڑھتے ہیں اور اپنے جب تک ہمارے دوسرے ساتھی کو نہیں بلایا جاتا ہم آپ کے حضور چند اشعار پڑھ دیتے ہیں جن میں اہل بیت علیہ السلام کی وفاداری اور اظہار کے لیے کچھ بیان کیا گیا. بہرحال اہل بیت علیہ اب جو دن چل رہے ہیں، پہلے تو دن چل رہے تھے کربلا کے مناسبت سے. ہاں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب شاعر و نوحہ خاں سید محمد ابو طالب متخلص، جن کا تخلص ہے طالب الہ آبادی، الہ آباد ہندوستان سے تعلق ہے، مقیم ہے مسقط عمان میں، فرزند ہیں شاعر اہل بیت علیہ السلام جناب ضمیر صاحب الہ آبادی کے. جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یا علی مدد. توفہ یا علی مدد علیہ السلام. کرم مولا کا احسان ہے، کربلا مولا کی پاک دھرتی میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. مودت کا نذرانہ پیش کرنا یقیناً مومن کی چاہت ہے، چاہوں گا ہدیہ عقیدت مولا کی بارگاہ میں پیش کیجئے اور مومنین کے قلوب کو منور فرمائیے. بسم اللہ کیجئے. بالکل ضرور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بطور نوح خان میں جناب افہام مترولوی صاحب کا کلام پیش کر رہا ہوں. ماشاءاللہ. سلام کے چند بند. بسم اللہ. جب ان آنکھوں نے اجڑا ہوا جھولا دیکھا، جب ان آنکھوں نے اجڑا ہوا جھولا دیکھا وہ سلپٹی ہوئی ایک ماں کو تڑپتا دیکھا جب ان آنکھوں نے کمسنی میں ہوا گھوڑوں سے پامال بدن کمسنی میں ہوا گھوڑوں بامال بدن ہم نے آشور کو ایک ایسا ہی دولہا دیکھا جب ان آنکھوں نے رچن کے کیا رنگ سے حسین بن علی لائے ہیں، چن کے کیا رنگ سے حسین بن علی لائے ہیں، کھولا چادر کو تو قاسم کا سراپا دیکھا جب ان آنکھوں نے خم کمر ہو گئی بینائی نے دم توڑ دیا
خم کمر ہو گئی، بینائی نے دم توڑ دیا، باپ نے بیٹے کے رسینے پاجو نیزا، دیکھا جب ان آنکھوں نے آ کے جس در پہ رسولوں نے سلامی دی ہو، عصر عاشور اسی گھر کو جڑتا، دیکھا جب ان آنکھوں نے، اور جب پڑھا مرثیا افہام نے پیاسوں کی قسم، جب پڑھا مرثیا افہام نے پیاسوں کی قسم، دشت میں ساقی کوثر کو بھی روتا، دیکھا جب ان آنکھوں نے اجڑا ہوا جھولا، دیکھا بہت بہت شکریہ، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ بہت پیارا کلام پڑھا، بہت خلوص سے آپ نے شرکت فرمائی، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں، ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہم السلام سے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر و نوحہ خاں سید محمد ابو طالب، تخلص ہے جن کا طالب الہ آبادی، الہ آباد ہندوستان کے رہنے والے اور اس وقت مقیم ہیں مسقط عمان میں۔ خداوند متعالیٰ پر رحمت برکت نادل فرمائے۔ فرزند ہیں شاعر اہل بیت علیہم السلام جناب ضمیر صاحب الہ آبادی، خداوند متعالیٰ آپ کے بزرگوں پر بھی رحمت و برکت نازل فرمائے اور آپ کے خاندان میں یہ ذکر ہمیشہ جاری و ساری رہے اور ہمیشہ معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہم السلام کو زمانے میں عام فرماتے رہیں۔ خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ جو دوستان ہمارے پاس فیس بک پہ رہے ان کے میسیجز جو میرے سامنے شو ہو رہے ہیں وہ میں پڑھے دے رہا ہوں۔ امتیاز علی صاحب نے لکھ کر بھیجا، امتیاز علی دعا پھول اور دل کی ایموجیز بنا کر بھیجی، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں۔ حجاب زہرہ صاحبہ نے بے شک لکھ کر بھیجا، خداوند متعالیٰ آپ پر رحمت برکت نادل فرمائیں۔ حسیب عباس صاحب نے رونے کی گریے کی ایموجیز بنا کر بھیجی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان فرمائے اور اہل بیت علیہم السلام اپنی رحمت آپ پر ہمیشہ جاری و ساری رکھے۔ نیاز حسین زرداری نیاز صاحب نے جی لکھ کر بھیجا، خداوند متعالیٰ آپ پر بھی رحمت برکت نادل فرمائے۔ سیدہ بخاری صاحبہ نے صدقے مولا حسین علیہ السلام، مولا ہم سب کو یہ ایثار کا جذبہ عطا فرمائے کہ ہم اپنے آپ کو مولا پر قربان کر سکیں اور اپنی نسلوں کو اہل بیت علیہم السلام پر فداکاری اور اہل بیت علیہم السلام پر قربان رہنے کی تربیت دے سکیں۔ یقیناً اہل بیت علیہم السلام کا ذکر ہمارے لیے رحمت و برکت کا سبب ہے، اس کے ذریعے سے ہی ہم زندہ ہیں اور اسی کے لیے ہی ہم زندہ ہیں، اسی کے لیے ہم خلق ہوئے ہیں اور خداوند متعال ہر کسی کو یہ نعمت عطا نہیں فرماتا، نسلیں دیکھ کر یہ اللہ تبارک و تعالی نعمتیں عطا فرماتے۔ جب تک دوسری کال ملتی ہے ہم اس وقت تک آپ کی خدمت کے اندر امام حسین علیہ السلام سے متعلقہ کلام پہلے بھی پیش کرنا چاہ رہا تھا، دیکھیں اگر موقع ملا تو پڑھ دیتے ہیں، نہیں تو دوسرے بھائی شاید آمادہ ہو جائیں اتنی دیر میں۔ ظاہری بات ہے کالز ملانے میں تھوڑا سا وقت لگتا ہے کیونکہ سیٹ اپ کر رہے ہوتے ہیں۔
ذکر کا دائرہ حسین حسین، ذکر کا دائرہ حسین حسین، دھڑکنوں کی صدا حسین حسین، خلد کا رابطہ حسین حسین، فاطمہ فاطمہ حسین حسین، جب وہ دن ڈھل چکا حسین حسین، لب زینب پہ تھا حسین حسین، سایہ مصطفیٰ حسین حسین، رحمت کبریا حسین حسین، العطش العطش صغیر صغیر، قیدی زین العبا حسین حسین، اس پہ دو رائے ہو نہیں سکتی، کلمے کی ہے بقا حسین حسین، روح میں جب عزا کی بزم سجی، دل نے شوزب کہا حسین حسین۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خان سید عدن مہدی نقوی صاحب لاہور پاکستان سے، السلام علیکم۔ جناب عدن مہدی صاحب میری آواز سماعت فرما رہے ہیں؟ السلام علیکم۔ جی جی وعلیکم السلام۔ یا علی مدد مولا علی، کربلائے مولا کی پاک دھرتی میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، یقیناً امام حسین علیہ السلام کے شہر میں اپنی آواز کو پہنچانا دل کو سکون پہنچانے کے مترادف ہے، چاہوں گا مودتوں کا نذرانہ مولا کی بارگاہ میں پیش کیجئے اور حسن عقیدت سے مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے، بسم اللہ کیجئے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ سب کو معلوم ہے ایام عزا کے دن ہے، آج 14 محرم الحرام، کل کا جو دن گزرا ہے 13 محرم الحرام کا، اس کے بارے میں ایک روایت میں ملتا ہے کہ بنی اسد کی جب کچھ خواتین دریائے فرات کے کنارے پانی دینے گئی تب انہوں نے یہاں وہاں پر لاشیں دیکھی ہیں، اور جب وہ واپس اپنے گھر گئی ہیں اور انہوں نے اپنے مردوں کو متوجہ کیا ہے اور وہ شہدائے کربلا کی تدفین کے لیے مقتل کی طرف آئے، تو وہاں پر انہوں نے کیا منظر دیکھا ہے کہ اعجاز خدا سے اور اذن خدا سے امام چہارم یعنی امام زین العابدین علیہ السلام محمد و علی محمد وہاں پر موجود تھے، اور پھر تدفین امام حسین کا سلسلہ ہے، تو میں کوشش کروں گا کہ ایک سلام پیش کروں گا اور اس میں آپ کو تدفین امام حسین کا جو بھی منظر ہے اس کے احساس میں لے کر جا سکوں۔ بسم اللہ، ایک دفعہ درود بھیجیے محمد و علی، اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم ولعن اعدائهم اجمعین۔ اے رونے والوں ہے گھڑی شور حسین کی، تدفین ہو رہی ہے امام حسین کی، کوفے سے آئے پہنے جو سجاد بیڑیاں، لاش حسین دیکھ کے آنسو ہوئے رواں، ہاتھوں کو جوڑ کر کیا بیمار نے بیان، بابا تمہاری لاش کو ڈھونڈوں کہاں کہاں، کیسے کفن دوں لاش کو غربت نصیب ہوں، بابا میں آج تم سے زیادہ غریب ہوں، رو کر بنی اسد کے قبیلے کو دی صدا، لاش حسین مل کے اکٹھا کرو ذرا، اترے لحد میں شاہ کی بیمار کربلا،
بولے پڑھوں میں کہ تلقین یا خدا. سب کو معلوم ہے کہ تلقین جو ہے وہ سوئے کعبہ پڑھی جاتی ہے. بولے پڑھوں میں کہ تلقین یا خدا, قیامت کے جملے کہ رو کیسے سوئے کعبہ ہو, زہرا کے چین کا سر ہی نہیں رہا میرے بابا حسین کا. اور کیسے اس لاش کی بےحرمتی کی گئی ہے کہ لوٹی ہے سلاش غریب و دیار کی, گھوڑوں سے پہلے لاش کی بامالی کی گئی, پھر کرتا اور امامہ ابا لے گیا کوئی, یہی نہیں کہ صرف انگوٹھی نہیں ملی, بے احترامی کی ہے یوں زہرا کے چین کی, انگلی لئی نے کاٹی ہے بابا حسین کی. بڑے کر بنی اسد نے ایک بات پوچھ لی, مولا معاف کیجئے گر ہو خطا کوئی, چھوٹی سی کیا یہ سینے پہ شہر کی ہوئی, عابد کی بات سن کے ہر ایک ماتڑ گئی, بولے یہ دیکھ دیکھ کے دل پاش پاش ہے, سینے پہ بابا جان کے اصغر کی لاش ہے, پوچھا کسی نے مولا برابر میں کون ہے, شبیر اس کے سینے پہ کیوں ہاتھ ہے رکھے, لگتا ہے ان کو پیار تھا اس نوجوان سے, اکبر کا نام لیتے سجاد رو پڑے, بولے کہ ہاتھ سینے پہ یوں ہے رکھا ہوا, اے بیٹے کے کلیج میں نیزہ لگا ہوا, آئی صدا یہ فاطمہ زہرا کی قبر سے, سجاد لوٹ جاؤ کے بابا کو رو چکے, کوفے میں یاد کرتی ہے بیٹی میری تجھے, تم تو یہاں آواز کس کو دے, زینب کے دل کو اور بھی ظالم رلاتا ہے, شمرے لئی بہن کے تماچے لگاتا ہے. آخری بار سجاد کربلا کے وہ منظر عجیب تھے,
آواز آ رہی تھی قبر حسین سے، ملوا دو بیٹا پھر ذرا عباس سے مجھے، ہائے ہائے بولو کہ آخری میری بات مان لے، تابد پکارے اے دل احساس آئے مٹی لحد پہ ڈالنے عباس آئے، مٹی لحد پہ ڈالنے عباس صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ بہت پیارا کلام پڑھا، مولا آپ پر رحمت برکت نازل فرمائیں۔ یہ ذکر و معرفت و عشق اہل بیت علیہم السلام آپ کی نسلوں میں جاری و ساری ہے اور رہے انشاءاللہ، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان سید عدن مہدی نقوی صاحب لاہور پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ پروگرام کا آخری وقت ہوا چاہ رہا ہے اور اس وقت میں ہم ہمیشہ حجت خدا کو یاد کیا کرتے ہیں، ویسے تو ہر حال میں یاد کرنا چاہیے۔ آئیے اپنے وقت کے امام، اپنے مغموم امام، اپنے منتظر امام کو پکارتے ہیں، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say